بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم بزرگوں اور پیارے بھائیوں اللہ رب العزت کا بے انتہا کرم اور احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو ایمان کی دولت سے نوازا ہے آپ کو معلوم ہے کہ اب تھوڑے ہی دنوں کے بعد بڑی برکتوں اور رحمتوں والا مہینہ یعنی رمضان المبارک کا مہینہ آنے کو ہے جس کے بے شمار فضائل برکتیں اور رحمتیں احادیث کی کتابوں میں وارد ہوئی ہیں بہت ساری فضیلتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روزوں کی رمضان کی تراویح کی زکوٰۃ کی شب قدر کو تلاش کرنے کی اعتکاف کی ارشاد فرمائی ہے آج مختصراً روزے کے بارے میں بات کرنی ہے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ روزہ کب فرض ہوا جاننا چاہیے کہ 40 سال کی عمر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی نبوت ملنے کے بعد بھی 13 سالوں تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں رہے اور اس لمبے زمانے میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دین کی دعوت اور تبلیغ کا کام انجام دیتے رہے لیکن اس وقت صرف 2 ہی حکم تھے اللہ رب العزت کی طرف سے 2 ہی کام کرنے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک کام تو یہ تھا کہ لوگوں کو ایک اللہ کی عبادت کی طرف بلاوے ایک اللہ کی عبادت یعنی توحید اور دوسرا کام یہ تھا کہ لوگوں کو بتوں کی عبادت سے اور شرک سے روکے یہ 2 کام تھے جب نبوت سے 13 سال کی جو عمر ہے وہ گزر چکی یعنی تقریباً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 53 سال کی ہوئی اس کے بعد شریعت کے احکام آنا شروع ہو گئے شریعت کے احکامات تو بہت سارے ہیں اس میں سب سے پہلے جو چیز فرض ہوئی وہ نماز پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لے گئے وہاں پھر شریعت کے دوسرے احکام نازل ہوئے فرض ہوئے شریعت کا مزاج یہ رہا کہ سب سے زیادہ آسان جو عبادت تھی اس کا حکم پہلے دیا نماز یہ آسان عبادت ہے دوسری عبادتوں کے مقابلے میں تو اس کا حکم پہلے ہوا اس کے بعد زکوٰۃ کا حکم ہوا کیونکہ نماز بدنی عبادت ہے زکوٰۃ مالی عبادت ہے تو مالی عبادت میں زکوٰۃ اس کے بعد روزوں کا حکم نازل ہوا کیونکہ روزے رکھنا دوسری عبادتوں کے مقابلے میں نفس پر زیادہ بھاری معلوم ہوتا ہے اس لیے روزوں کا حکم بعد میں نازل ہوا اور اس میں بھی پہلے صرف ایک ہی روزہ فرض تھا سال بھر میں اور وہ ہے 10ویں محرم کا روزہ جس کو ہم عاشورہ کہتے ہیں یہی روزہ فرض تھا اس کے بعد سن ہجری 2 میں رمضان کے روزے فرض ہوئے اور یہ 10 محرم کا روزہ جو فرض تھا اس کی فرضیت ختم کر دی گئی اب رمضان کے روزے رکھنا فرض اس میں بھی اللہ رب العزت نے اسٹیپ بائی اسٹیپ احکام جاری کیے پہلے یہ حکم دیا کہ جس کو روزہ رکھنا ہو روزہ رکھے اور جس کو نہ رکھنا ہو وہ فدیہ دے دے یعنی ایک روزے کے بدلے میں کسی فقیر کو صبح شام کھانا کھلا دیں روزہ نہ رکھنا ہو تو نہ رکھیں اس کے بعد جب کچھ لوگوں کو روزے کی عادت ہو گئی تھوڑا بہت برداشت کرنے کی صلاحیت پیدا ہو گئی تب جا کر 10 شعبان سن ہجری 2 میں اللہ رب العزت نے رمضان کے پورے مہینے کے روزوں کو کمپلسری فرض کر دیا کہ اب کسی کو اختیار نہیں
ہر ایک کو روزے رکھنے ہیں. ہاں کوئی بیمار ہو، معذور ہو، مسافر ہو، ان کو اجازت، باقی تمام تندرست اور غیر معذورین کے لیے روزے رکھنا فرض. تب سے رمضان کے روزے فرض ہو. آپ کو معلوم ہے کہ انسان جو ہے، انسان اشرف المخلوقات ہے، یعنی اللہ کی مخلوقات تو بہت ساری ہیں لیکن سب سے زیادہ عزت والی کوئی مخلوق ہے وہ انسان. بلکہ دوسری مخلوقات پر انسان حکومت کرتا ہے. ایک معمولی 6 فٹ کا انسان، دبلا پتلا انسان، بڑے سے بڑے ہاتھی کو بھی گلے میں رسی ڈال کر اپنے کنٹرول میں کر لیتا ہے. دوسری تمام مخلوقات کو دیکھیے، وہ کھانا بھی کھائیں گے تو سر جھکا کر، لیکن انسان ایک ایسی مخلوق ہے کہ کھانا بھی کھائے گا تو سر اٹھا کر. یہ بلندی اور یہ عزت اور یہ مرتبہ اللہ تعالیٰ نے کیوں دیا؟ کیونکہ انسان کے اندر ایک خاص صفت ہے، ایک خاص کمال کی چیز ہے، اور وہ کون سی چیز ہے؟ کہ انسان اپنے سرکش نفس پر کنٹرول کر لیتا ہے، اپنے نفس پر کنٹرول، یہ اس کی خاص صفت ہے. جانوروں کو دیکھیے، وہ اپنے نفس کے پابند ہوتے ہیں، جب جی میں آیا کھایا، جب جی میں آیا سو گئے، جو نفس نے کہا کر گزرے. لیکن انسان اس نفس کو اپنے کنٹرول میں کرتا ہے، اور وہ کام نہیں کرتا جو نفس چاہتا ہے، بلکہ نفس کے پاس وہ کام کرواتا ہے جو اس کا رب چاہتا ہے. یہ ایک صفت ایسی ہے جس کی وجہ سے دوسری تمام مخلوقات پر انسان کو فوقیت حاصل، بلندی حاصل ہے، عزت حاصل ہے. اب نفس جو ہے بڑا سرکش. قرآن کریم میں 13ویں پارے کی شروعات میں حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا قول اللہ رب العزت نے نقل فرمایا، وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا کہ میں اپنے آپ کو پاک باز نہیں کہتا، میرے ساتھ بھی نفس لگا ہے، اور نفس تو ہمیشہ برائی کا ہی حکم دیتا ہے. لامارۃ، بہت زیادہ حکم دیتا ہے برائی کا، بہت زیادہ برائی کے تقاضے کرتا ہے. اب ایسے نفس کے اوپر کنٹرول پانا، قابو پانا، یہ واقعتاً حقیقتاً کمال کی چیز ہے. اسی لیے انسان اشرف المخلوقات ہے. اب نفس پر کنٹرول پانے کے لیے 3 چیزیں چاہیے. پہلی چیز تو یہ کہ نفس کے جو تقاضے ہیں، اس کی جو خواہشات ہیں، اس کو بالکل پورا نہ کیا جائے. نفس تقاضا کرتا ہے کہ بھائی کھانا کھاؤ، ہم کہتے ہیں کہ نہیں کھائیں گے. نفس کہتا ہے کہ کسی کی غیبت کرے، برائی کرے، ہم کہیں گے نہیں کریں گے. جب کوئی گھوڑا یا جانور سرکش ہو جاوے تو اس کا گھاس دانا بند کر دو، اس کی عقل ٹھکانے پر آ جائے گی. اسی طرح رمضان کے مہینے میں ہم اپنے سرکش نفس کا دانا پانی بند کر دیں گے تو آٹومیٹک وہ ٹھکانے پر آ جائے گی. روزے کا ایک فائدہ یہ ہے کہ بھوک اور پیاس کی وجہ سے نفس پر قابو حاصل ہوتا ہے، کنٹرول حاصل ہوتا ہے. تو ایک کام تو یہ کرے کہ نفس کے بالکل خلاف کام کر. روزانہ 10 بجے 4 ناشتے کی عادت ہے، بہترین سے بہترین ناشتہ کرتے تھے، لیکن اب رمضان میں اگلی جمعہ سے تقاضا کرے گا نفس، ہم کہیں گے کہ کھانا پانی نہیں ملے گا. نفس پر کنٹرول. دوسرا کام نفس پر کنٹرول کے لیے یہ کرنا ہے کہ اس پر زیادہ سے زیادہ عبادتوں کا بوجھ ڈالا جائے. کوئی جانور سرکش ہو جاوے تو ایک تو اس کا کھانا پانی کم کر دو اور اوپر سے اس کے اوپر بوجھ بڑھا دو تو آٹومیٹک نرم ہو جائے گا. تو ایک تو نفس کے لیے کھانا پینا بند کریں گے اور عبادتوں کا بوجھ بڑھائیں گے. رمضان کے مہینے میں پہلے سے 5 وقت کی نماز پڑھتا تھا، اب تہجد بھی پڑھے گا، نفلی نماز بھی پڑھے گا، قرآن بھی پڑھے گا، تسبیح بھی پڑھے گا، طرح طرح کی ہر موقع کی دعائیں بھی پڑھے گا، عبادتوں کا بوجھ. تو نفس آٹومیٹک نرم ہو جائے گا. 2 کام، خواہشات پوری نہیں کرنی ہے نفس کی، دوسرا عبادتوں کا بوجھ ڈالنا ہے، اور تیسرا کام اللہ رب العزت سے دعائیں کرنا ہے. کیونکہ خواہشات سے روکنا اور اس کے تقاضوں کو پورا نہ کرنا اور عبادتوں کا بوجھ ڈالنا، یہ تو تدبیریں ہیں، لیکن کوئی بھی تدبیر اسی وقت کام کر سکتی ہے جبکہ اللہ کی اجازت ہو، اللہ کی مدد. اسی لیے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا جو مقولہ ہے اس میں ہے، اِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّی. نفس تو سرکش ہے اور برائی کا ہی حکم کرتا ہے، نفس کی شرارتوں سے وہی بچ سکتا ہے جس پر اللہ رحم کرے. تو رمضان میں خاص اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے. یہ روزے سے 3 چیزیں ہمیں حاصل ہوگی، نفس پر کنٹرول،
نفس کا زور ٹوٹے گا اور ہم اللہ رب العزت کی بارگاہ میں خوب دعائیں کرنے والے بنیں. یہ اس کا یعنی روزے کا روحانی فائدہ ہے. اور ایک فلسفہ روزے کے فرض کرنے میں یہ بھی ہے, روزوں کے فرض کرنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آدمی مالدار ہے, مال و دولت والا ہے, کبھی بھوک اور پیاس سے اس کو پالا نہیں پڑا ہے, تو وہ غریب اور فقیروں کی بھوک کی جو تکلیف ہے اس کو کیسے محسوس کرے گا جس کو کبھی بھوک سے پالا ہی نہ پڑا ہو. وہ فقیروں اور غریبوں کی بھوک کی تکلیف کو کیسے محسوس کرے گا کہ کیا حالت ہوتی ہے. اب اللہ تعالیٰ نے مالداروں کو بھی حکم دیا کہ تم بھی بھوکے اور پیاسے رہو تاکہ پریکٹیکلی طور پر تم کو بھی پتا چلے کہ بھوک کیا ہوتی ہے اور پیاس کی تکلیف کیا ہوتی ہے. یہی مالدار جو لکھپتی ہے, بہت زیادہ مال و دولت ہے لیکن اللہ کے حکم کی وجہ سے کھانے اور پینے سے رکا ہوا ہے, اس کی اولاد جس کی ہر خواہش کو یہ آدمی پورا کرتا ہے لیکن یہ چھوٹی چھوٹی اولاد بھی اللہ کے حکم کی وجہ سے کھانے پینے سے رکی ہوئی ہے اور بھوک اور پیاس کی وجہ سے بلبلاتی ہے, تب اس آدمی کے دل میں احساس پیدا ہوگا کہ جو لوگ ہمیشہ بھوکے اور پیاسے رہتے ہیں, جن کو کبھی کبھار کھانا اور پینا نصیب ہوتا ہے, ان کی کیا حالت ہوتی ہوگی. جب یہ احساس پیدا ہوگا تو غریبوں کی غمخواری اور غریبوں پر رحم کرنے کا جذبہ اس آدمی کے اندر پیدا ہوگا. پریکٹیکلی جب محسوس ہوگا تو ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ انسان کو احساس ہو جائے کہ غریبی کیا ہے, بھوک اور پیاس کی تکلیف کیا ہے پریکٹیکلی طور پر, تاکہ غریبوں کے لیے اس کا دل نرم ہو جاوے, اس کے دل میں رحمت کے جذبات پیدا ہو جائے. تیسری بات کہ روزوں کے درمیان آدمی تھوڑی دیر کے لیے, یعنی جب تک کہ وہ روزے دار ہے وہاں تک کے لیے فرشتوں کی صفت اختیار کرتا ہے. فرشتے نہ کھاتے ہیں, نہ پیتے ہیں, نہ ہم بستری کا مسئلہ ہے, نہ اور کوئی مشغلہ ہے, صرف اور صرف عبادت. تو ایک انسان, ایک ایمان والا بھی رمضان کے مہینے میں پورا دن نہ کھاتا ہے, نہ پیتا ہے, نہ ہم بستری کے تقاضے پورا کرتا ہے, بلکہ عبادت ہی عبادت میں مشغول رہتا ہے, تو فرشتوں کے ساتھ مشابہت ہو جاتی ہے. چوتھی بات کہ 11 مہینے تک کھاتا پیتا آیا ہے طبی اعتبار سے, ڈاکٹری لائن سے, اب 11 مہینے تک کھایا ہے تو پیٹ کے اندر, معدے کے اندر طرح طرح کے فاسد مادے جمع ہوتے ہیں, رطوبتیں جمع ہو جاتی. بھائی پانی کی ٹنکی 5-6 مہینے تک آپ صاف نہیں کرو گے تو اندر کیا ہوگا, چھوٹے چھوٹے جیو بھی ہوں گے, جیوڑے بھی اندر نکلیں گے اور گندگی بھی ہوگی, غبار بھی ہوگا, دھول بھی ہوگا. اب اس کو اچھی طرح صاف کرنا ہے تو کیا کریں گے, پورا پانی نکالو. اب 11 مہینے طرح طرح کی چیزیں ہم نے کھائی ہے, اس کی فاسد رطوبتیں پیٹ میں جمع ہوئی ہے, اب شریعت کہتی ہے کہ آپ 14-15 گھنٹے تک نہ کھائیں گے نہ پئیں گے تاکہ پیٹ کی یہ ٹنکی کیا ہو جاوے, ذرا سوکھ جاوے, تو اندر جو زہریلے رطوبات ہیں وہ ختم ہو جاوے اور تم کو تندرستی اور توانائی ملے. صحت اور تندرستی میں اضافے کا سبب ہے یہ روزہ رکھنا. ہاں طبی لائن سے بھی بہت سارے فائدے ہیں, جسمانی اعتبار سے بھی بہت سارے فائدے ہیں, روحانی اعتبار سے بھی بہت سارے فائدے ہیں, اور روزے دار کا کھانا پینا سونا یہ سب عبادت میں شامل ہے. صبح میں کھا رہا ہے سحری کی نیت سے, یہ بھی عبادت ہے, دن میں سو رہا ہے یہ سونا بھی اس کے لیے عبادت ہے, افطاری میں کھا پی رہا ہے یہ کھانا پینا بھی اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے عبادت قرار دی, بہت ساری فضیلتیں. بخاری شریف کی روایت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کل قیامت کے دن جب کہ نفسا نفسی کا عالم ہوگا, پوری کائنات پریشان حال ہوگی, حشر کا میدان ہوگا, تپتی ہوئی دھوپ ہوگی, ہر ایک اپنے اعمال کے بقدر پسینے میں ڈوبا ہوگا, تب کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو اللہ رب العزت کے عرش کے سائے میں بیٹھے ہوں گے, ان کے لیے بہترین سے بہترین دسترخوان بچھائے جائیں گے اور وہ لوگ کھا رہے ہوں, بہترین سے بہترین چیزیں کھا رہے ہوں. دوسرے لوگ پوچھیں گے کہ یہ کیسے لوگ ہیں, ہم ابھی ہمارے حساب کتاب میں پھنسے ہوئے ہیں اور یہ کھانا کھا رہے ہیں, مزے اڑا رہے ہیں. تب ان سے کہا جائے گا یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں روزے رکھا کرتے تھے اور تم وہ ہو جو دنیا میں اپنے پیٹ بڑا کرتے تھے, روزے نہیں رکھتے تھے. دوسری ایک روایت میں ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو کوئی اللہ کے لیے, اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ کا حکم ہے, اس کو
پورا کرنے کی نیت سے روزہ رکھے گا اللہ رب العزت اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا۔ رمضان کا مہینہ نیکیوں کا سیزن ہے، اس میں ہر نیکی کا بھاؤ بڑھ جاتا ہے۔ آپ کوئی نفل عبادت کرے تو فرض عبادت کے برابر ثواب ملتا ہے، اور ایک فرض ادا کرے تو 70 فرض ادا کرنے کے برابر ثواب ملتا ہے۔ رمضان کا ایک ایک مہینہ، ایک ایک منٹ، ایک ایک سیکنڈ ہمارے لیے قیمتی ہے۔ اپنے وہ کام جو ضروری نہیں ہوتے ان کو رمضان میں ہم چھوڑ دیں، وہ کام جو ضروری نہیں ہوتے، جو ضروری ہے اس کو تو ہم کریں گے، کمانا، بیوی بچوں کی دیکھ بھال، یہ سب ضروری ہے وہ تو کریں گے، لیکن جو کام بالکل فضول ہے جس کا کوئی فائدہ نہیں اس کو ذرا ہم کٹ کر دیں، اتنا وقت ہم اچھے کاموں میں لگا، قرآن شریف کی تلاوت کریں۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہی رمضان کا مہینہ ہے جس میں قرآن اتارا گیا تھا۔ نہیں آتا ہے کسی کے پاس، سیکھے، وقت فارغ کرے۔ اب تو بہت آسان طریقے ہو گئے ہیں قرآن سیکھنے کے لیے، لیکن اپنا وقت فارغ کر کے کسی کی منت سماجت کر کے اس کو بٹھاوے اور اس کے پاس قرآن سیکھنے کی کوشش کر۔ جس کو آتا ہے، جو روزانہ پڑھتے ہیں وہ اپنا ڈوز بڑھا دیں، روزانہ ایک پارا پڑھتے تھے اب 3 پارے پڑھیں تاکہ 3 قرآن رمضان میں ختم، دو پڑھتے تھے وہ بھی 3 کر دیں، کوئی پاؤ پارا پڑھتا تھا پورا ایک پارا کر دے، کم سے کم رمضان کے مہینے میں ایک قرآن ہمارا پورا ہو جائے۔ اور آخری بات، ایک حدیث مستدرک حاکم میں ہے، یہ حدیث اپنے ذہن میں بٹھا لیں اور ہو سکے تو اس کو لکھ کر گھروں میں اپنے سامنے لٹکا دے تاکہ ہر وقت پورے رمضان کے مہینے میں ایک یاد دہانی ہو جائے۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر تشریف لا رہے تھے خطبہ دینے کے لیے، جب پہلی سیڑھی پر آپ نے قدم رکھا آپ نے کہا آمین، دوسری سیڑھی پر قدم رکھا آپ نے کہا آمین، تیسری سیڑھی پر قدم رکھا آپ نے کہا آمین، جب خطبے سے فارغ ہوئے صحابہ کرام نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آج ہم نے کچھ انوکھی چیز دیکھی، پہلے کبھی آپ ایسا نہیں کرتے تھے، آپ نے آمین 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 کہا، کیا بات ہے؟ اب ذرا دھیان سے سنو، اس جملے کو، اس حدیث کو لکھ کے اپنے سامنے لٹکا لو تاکہ رمضان کا مہینہ ہمارا بیکار نہ جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب میں ممبر کی طرف جا رہا تھا تو جبرائیل امین آئے اور مجھ سے کہا کہ اللہ کے نبی، میں 3 بد دعائیں کروں گا، آپ تینوں پر آمین کہو۔ دیکھو، بد دعا جبرائیل کی کبھی رد نہیں ہو سکتی، اور اس پر آمین نبی کی کبھی رد نہیں ہو سکتی۔ جس نے نبی کے در سے ٹھوکر کھائی پوری دنیا مل کر اس کا بیڑا پار نہیں کر سکتی، اس کو یاد رکھنا۔ پہلی سیڑھی چل رہا تھا تو جبرائیل نے دعا کی کہ یا اللہ ہلاک اور برباد کر دے اس شخص کو، کان کھول کے سننا اس کو، کہ جو رمضان کا مہینہ پاوے اور اللہ کی عبادت کے ذریعے اپنی مغفرت نہ کرواوے۔ رمضان کا مہینہ ملا پھر بھی اللہ کی عبادت نہیں کی اور اپنی مغفرت نہیں کروائی، جبرائیل کہتے ہیں کہ نبی جی، میں اس کے لیے بد دعا کرتا ہوں، نبی نے کہا آمین۔ یہ جملہ ہمیشہ یاد رکھے، لکھ کے رکھے۔ اب بڑے ادب کے ساتھ ان لوگوں سے کہوں گا کہ رمضان کا وہ مہینہ جس میں ایک ایک منٹ، ایک ایک سیکنڈ ہمارے لیے قیمتی ہے، ہم اس میں اللہ کو راضی کریں گے یا IPL والوں کو راضی کریں گے یا پھر سیاجی کے گراؤنڈ پر کرکٹ والوں کو راضی کریں گے؟ بڑے افسوس کی بات، بڑے افسوس کی بات، کیوں ہم جبرائیل کی بد دعا لیں اور کیوں نبی کی بد دعا لیں؟ یہ کرکٹ لائف ٹائم ہے، یہ تو چلتا رہے گا، رمضان کے بعد بھی کھیل لیں گے۔ ایک ایک منٹ، کچھ لوگ یوں کہتے ہیں کہ ہم تو ترابی کے بعد کھیلنے جائیں گے، ادھر نبی کا فرمان یہ ہے کہ رمضان میں شب قدر کو ڈھونڈو، تو کیا ہم سیاجی کے گراؤنڈ پر شب قدر کو ڈھونڈیں گے؟ ہم خود ان مہینوں کی وقعت کو گرا رہے ہیں، گھر آئی ہوئی نعمتوں کو ٹھکرا رہے ہیں۔ اللہ چاہتا ہے کہ کچھ بہانے کرے، کچھ توتی پھوتی عبادت کرے، میں معاف کر دوں، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم ویسے ہی رہیں گے جیسے پہلے تھے۔ یہ چیزیں ہم بعد میں بھی کر سکتے ہیں، کھیل کود تو وہ تو ہمیشہ رہے گا، لیکن یہ رمضان، دیکھو ہمارے ساتھ کتنے ساتھی تھے لیکن رمضان ان کو نصیب نہیں ہوا، چلے گئے۔ کون گارنٹی دیتا ہے کہ اس کے بعد والے رمضان میں ہم عبادت کر کے اللہ کو راضی کر لیں، میں زندہ رہوں گا؟ کون گارنٹی دیتا ہے؟
कितने साथी हमारे व्यारा के चले गए कब्रों। और ये वो महीना है कि तीन महीने पहले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ फरमाते थे, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबान, या अल्लाह रजब और शाबान के महीने में बरकत अता फरमा, वबल्लिगना रमजान, और रमज़ान का महीना हमें अता फरमा, उससे पहले मौत मत देना, और हमको बिन मांगे अगर महीना मिल रहा है तो हम ऐसी वाहियात में उसको बर्बाद ना करें। कुछ नहीं होता, पांच वक्त की नमाज, थोड़ा बहुत कुरान शरीफ पढ़ लें और वक्त पर सो जाए, वक्त पर सो जाओ। इस नियत से सोओगे कि मैं इसलिए जल्दी सोता हूँ ताकि सुबह में जल्दी उठूँ, तो पूरी रात का सोना इबादत ही इबादत है। ज़रूरी नहीं कि 24 घंटे हम तस्बीह वगैरह लेकर घूमते रहें, जितना हुए उतना करें, लेकिन जो चीज़ें बिल्कुल वाहियात है, जिसमें शरीयत का बिल्कुल नाजायज़ का हुक्म है या जिसमें हमें कोई फ़ायदा नहीं है, उन चीज़ों से अपने आप को बचाने की कोशिश करें। ये टूटी फूटी बातें हैं, रमज़ान के फजाइल से तो किताबें बड़ी हुई हैं और हर साल हम फजीलतें सुनते रहते हैं। फिर से आजीजाना गुजारिश करता हूँ कि ये रमज़ान का महीना अल्लाह ने इसलिए दिया है, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी और परहेजगार बन जाओ। और परहेजगार वो बनेगा जो अपने नफ्स पर कंट्रोल करेगा। नफ्स तकाजा करता है कि चलो भाई खेलेंगे रात को, लेकिन हम कहेंगे कि एक महीने तक हम नहीं खेलेंगे। नफ्स तकाजा करता है कि फुला जगह बैठ के टाइम पास करेंगे, हम कहेंगे नहीं करेंगे, हम मस्जिद में बैठेंगे, अल्लाह को राज़ी करेंगे। ये तोती फूती बातें हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआएं भी करनी चाहिए कि अल्लाह अच्छे अमल की तौफीक अता फरमावे, और आने वाले मेहमान की सही माने में कदरदानी करने की तौफीक अता फरमावे, और इस रमज़ान को हम सब की मगफिरत का ज़रिया और सबब बनावे। अल्लाह ताला कहने सुनने से ज़्यादा मुझे तौफीक भाई। दो बद्दुआ और हैं जो इकबाल चाचा याद दिला रहे हैं कि जिब्राइल अमीन ने बद्दुआ दी थी और हमारे नबी ने आमीन कही। दूसरी सीढ़ी पर जब आपने कदम रखा तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ दी कि अल्लाह हलाक और बर्बाद कर दे उस आदमी को जो अपने माँ बाप को बुढ़ापे की उम्र में पावे, बुढ़ापे की उम्र दोनों को या किसी एक को, फिर भी उनकी खिदमत करके अपने आप को जन्नत का हकदार न बना, यानी माँ बाप की खिदमत न करे बुढ़ापे में, उसको भी हलाक और बर्बाद कर दे। वो आदमी हलाक होकर रहेगा, कोई शक नहीं। जिब्राइल बद्दुआ करे और हमारे नबी आमीन कहे। और तीसरी सीढ़ी पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई कि अल्लाह हलाक और बर्बाद कर दे उस आदमी को कि जिसके सामने तेरे नबी का नाम लिया जावे और वो दुरूद शरीफ ना पढ़े। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अमल की